बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे और हारून साहब की तरफ से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम और प्रोग्राम मुकाबिल में हम खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ पर हम बात करेंगे कि अगर किसी की बौखलाहट देखना हो तो इंडिया उसकी बेहतरीन मिसाल है। ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा, ऐसी बातें हमारा हमसाया मुल्क इंडिया पाकिस्तान के बारे में करता है, मगर अपनी झूठी शान व शौकत दुनिया के सामने कैसे पाश हुई और असल में इंडिया की बौखलाहट की वजह क्या है, नहायत अहम डिटेल्स हैं जो प्रोग्राम के पहले हिस्से में अपने देखने वालों के साथ हम शेयर करेंगे। मुल्क की सियासत के ऊपर भी बात करेंगे। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है, अली तरीन और हमजा शहबाज को FIA की जानिब से शोकाज नोटिस जारी हो गया है, क्या हो सकता है इस पे बात करेंगे। मगर एक और अहम चीज़, बिलावल भुट्टो की अमेरिका रवानगी के हवाले से सियासत में एक नई बहस शुरू हो चुकी है। अब देखना ये है हारून साहब के तर्जिए में कि ये किसी गेम प्लान का हिस्सा है या फिर मुल्क की गर्मी से तंग आकर भुट्टो साहब जो हैं, बिलावल भुट्टो, वो छुट्टियां गुजारने के लिए जा रहे हैं। कराची जैसा निहायत खूबसूरत शहर जिसके हकूक़ के लिए जंग तमाम सियासी जमातों ने की, माजी से आज तक रैलियां भी निकलती रहीं, जुलूस भी निकाले जाते रहे, मगर तमाम जमातें इसके लिए अपना इंटरेस्ट रखती हैं। मगर इस शहर को हमेशा लावारिस जैसे खिताब से क्यों नवाजा जाता है, इसकी तफसील भी आज आपके साथ हम शेयर करेंगे। हारून साहब, सबसे पहले तो पंजाब यूनिवर्सिटी को सोसाइटी केस का मामला था, आपने उठाया हमारे प्रोग्राम में और फाइनली अदालत ने उसका फैसला दे दिया है। इसके ऊपर हम फॉलोअप तो देंगे, बड़ी ये इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। मगर भारत क्या चाहता है हारून साहब, इतना बौखलाया हुआ क्यों है? हम तो अपना काम कर रहे हैं, उसका मसला क्या है? वो क्या शेर है, अमीर शहर गरीबों को लूट लेता है, कभी बहीला मजहब कभी बनाम वतन। क्या बात है, ये अमीर शहर ही की नहीं है, कौमों की भी यही कहानी है। पॉलिटिकल लीडरशिप जो सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइट करती है, और हुब्बे वतन है जो वो उसका आखिरी हथियार होता है। ये मज़हब होता है, ये हुब्बे वतन होता है। बाज़ का मज़हब को हथियार के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। कहा जाता है अंग्रेज़ी में, द नेशनलिज्म इज़ द लास्ट रिफ्यूज ऑफ स्काउंड्रल। एक नौसरबाज की आखिरी पनाहगाह हुब्बे वतन का नारा होता है। अब वो एक ऐसे स्कैंडल की ज़ात में उसकी तफसील में बयान करता हूँ, लेकिन उससे पहले बपर रावत ने जो कुछ कहा और RKS ने जो उसने कहा, वो 27 जून के बाद जो किस्से छिड़ा जम्मू एयरपोर्ट पर जो हम लोग। अब दिलचस्प बात यह है कि कह तो बपर रावत साहब ने कहा तो ये कि हम पाकिस्तान हमले कर रहा है ड्रोन से, और हम अपनी मर्ज़ी से, अपनी मर्ज़ी की जगह पे, अपनी मर्ज़ी के तरीके से माज खोलेंगे पाकिस्तान के खिलाफ। और साथ ही एक अभी तहकीकात हो रही है कि ये हमला पाकिस्तान ने किया या नहीं किया, या फिर उधर से ये कमाल है, कमी अफराद। और RSK साहब जो हैं, RKS वो क्या कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने किया है, राकेश कुमार भाई। अच्छा, और दोनों का झगड़ा है, बड़ा दिलचस्प झगड़ा चल रहा है। वो जो नया उन्होंने सिस्टम बनाया है, क्या है वो, न्यू थिएटर, पता नहीं क्या है वो, इंटरोगेटिव वॉर थिएटर, हाँ, इंटीग्रेटेड वॉर थिएटर। ये चीनी हमले के बाद अचानक वो हड़बड़ा के उठे, उन्होंने पता चला दुनिया टेक्नोलॉजी में बहुत आगे निकल गई है, और अब इंटीग्रेटेड वॉर, जैसे हमने अपनी इंटेलिजेंस एजेंसियां जो हैं उनका एक मजबूत निज़ाम बनाया है ना, उन्हें अब टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है और सिस्टम बदल रहा है। बपन रावत के बारे में बात रही है, मोदी का बड़ा फेवरेट है, और इसने कहा था पिछले नवंबर में, उससे पहले भी कहा, एक दफ़ा तो इसने ये भी कहा था चीन और पाकिस्तान को बेवकूफ़ शिकस्त दे सकते हैं, और ये नहीं कहीं कह दिया कि चीन, पाकिस्तान, अमेरिका, रूस सबको शिकस्त दे सकते हैं। और इसीलिए उसके लिए एक ओहदा तराशा गया, सिस्टम ही बदल दिया गया उसके लिए। पाकिस्तान ये नहीं चाहता था कि फुल फ्लैज वार शुरू हो जाए, आर्मी चीफ को अगर उड़ा दिया जाता, और वो भागा उसी वक्त सर पे पाँव रख के भागा। अच्छा, अब वो उसने कह दिया कि ये जो नया हमारा सिस्टम है इंटीग्रेटेड वॉर थिएटर, इसमें एयरफोर्स जो है एक हेल्पिंग हैंड है, जस्ट अ हेल्पिंग हैंड। हाँ, जैसे इंजीनियर है, उसने कहा जैसे इंजीनियर है, एक आर्म है, उसका एक हिस्सा है, बस कुछ हिस्सों में मामलात में मुआवनत। तो वो एयरफोर्स में उसे बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल हो गया। उसमें पहले तो रिटायर्ड एयरफोर्स के अफसरों ने हंगामा किया कि एयरफोर्स का तो लीडिंग रोल होता है, वो एक महज एक हिस्सा कैसे हो गई आपके सिस्टम का। अब वो देखे ना, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ एक होता तो क्रिएट कर दिया, अब मतलब उसको एडजस्ट करना है भाई, एक नया सिस्टम डेवलप करना। भुट्टो साहब ने भी किया था ना, चेयरमैन जॉइंट ऑफ चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का, यानी वो वैसे सीनियर है भाई, सिस्टम चेन ऑफ कमांड होती है। अब वो कह रहे हैं, एयरफोर्स के लोग कह रहे हैं
کہ بھائی ہم ایک حصہ نہیں، ہمارا لیڈنگ رول ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ حصہ ہے. اچھا وہ کہہ رہا ہے کہ ابھی تحقیقات ہو رہی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان انوالو ہے. اچھا اس میں ہوا یہ اصل میں ظاہر ہے لوکلی ہے، اگر ہوا ہے ایسا، ان کا تو یہ نہیں پتا کیسا گھڑ بھی لیتے ہیں وہ ایک کبا اور ایک 2-3 درخت مارنے کے بعد یہ کہتے ہیں اسٹریٹجک اسٹرائک، اسٹریٹجیکل اسٹرائک. او ہو کیا بھاری بھرکم نام ہے، لگتا ہے کہ بھائی پتہ نہیں کیا کر دیا ہے جی. سلطان محمد فاتح نے استنبول کا گھیراؤ کر لیا ہے جیسے. تو یہ ہے صورتحال جناب والا. اور اس کے میں وہ کہہ رہے ہیں یہاں بھی ایک کہانی گھڑ لی کہ یہاں ڈرون جو ہے پیزا سپلائی کرنے والے ڈرون تھے. بھائی اگر وہ پیزا سپلائی کرنے والے ڈرون تھے تو اور اگر ایسا ہوا ہے تو ظاہر ہے وہاں کسی نے کیا، وہ ماس والے نہیں کرتے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہ لیزر کا سسٹم بنائیں گے. اچھا وہ اپنا ڈرونز کا، وہاں تو جیمرز ہی نہیں تھے کیونکہ وہاں تو صرف ہیلی کاپٹر تھے، جموں پہ لڑاکا طیارے تو نہیں تھے، کوئی خطرہ تو نہیں تھا. انہوں نے تو بھائی ہمارا اتنا نقصان کیا پاکستانی طالبان کے ذریعے، افغان طالبان نہیں، یہ ذرا ڈفرینشیٹ کریں ہمیشہ، کہ ہمارا کہ 1 کروڑ روپے کا طیارہ تھا جو کراچی ایئرپورٹ پر تباہ کیا گیا تھا. اور وہ اب جیمر لگائے ہیں ٹرکوں پہ لے جا کے، اور لیزر ٹیکنالوجی کے ذریعے ڈرونز کو تباہ کرنے کا نظام بنائیں، شوق سے بنائیں. تو وہ کشمیریوں کے دل تو نہیں جیت سکتے، اس کا تو کوئی طریقہ نہیں ہے. اب مسئلہ کیا ہے، یہ دھمکی دینے کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے؟ سیز فائر پہ تو عمل ہو رہا ہے بارڈر پہ. تو پھر یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ معاملہ یہ ہے جناب، رافیل طیاروں کا معاملے میں ایک فرانسیسی ویب سائٹ نے، میڈیا پارٹ نے ایک سٹوری نشر کی، ٹھیک ہے، اور اس کے بڑے خوفناک نتائج برآمد ہو چکے ہیں، اور انڈیا ہل کے رہ گیا ہے، اور فرانس میں تحقیقات شروع ہوگی. کانگریس سمیت تمام اپوزیشن پارٹیاں کہہ رہی ہیں فوجداری مقدمہ دائر کریں. رافیل طیارے خریدنے تھے 2001 میں، تو یہ بات چیت شروع کی گئی، خریدے گئے 2012 میں. ٹھیک ہے، 126 کا ارادہ تھا، صرف 26 طیارے خریدے گئے. ٹھیک. اس دوران ہوا یہ کہ وہ گپتا صاحب تھے، کیا پورا نام کیا ہے؟ سوشین گپتا. اس کو انہوں نے رافیل طیارہ بنانے والے 2 کمپنیاں ہیں جو مل کے وہ کام کرتی ہیں، انہوں نے ہائر کر لیا. سوشین گپتا جو ہے اس کے تعلقات ہیں امیت شاہ سے بھی، اس کے بیٹوں کے طرف. یہ جو امیت شاہ ہیں، یہی امیت شاہ، یہ سے مراد یہ یہاں باہر کوریڈور میں نہیں کھڑا ہوا، نہیں وہ مودی صاحب کے ساتھ ساتھ جو نظر آتا ہے امیت شاہ، بی جے پی کا، ان کا نام تو ہر ایک کو اب یاد ہے. اور دوسرا ناموں کی وجہ سے ارون جیتل، کیا نام تھا؟ ارون جیتلے، وہ تھے اس وقت وزیر خزانہ، ان سے تھے ان کے مراسم. یہ جو صاحب ہیں سوشین گپتا جی، فائل ہیں، وہ تو انٹیلیجنس اور کیا ہوتی ہے، انہوں نے جو ان کو ہائر کیا بھائی، اسی لیے ہائر کیا نا ان کمپنیوں نے. اور مقصد کیا تھا؟ پاکستان میں بھی یہ ہوا تھا، فرانس سے کچھ اسلحہ وغیرہ خریدا، وہ بڑا سکینڈل بنا تھا. اب اس کو فی الحال چھوڑ دیں، وہ لمبی کہانی ہو جائے گی، اس میں بھی کچھ لوگ ملوث تھے. بہت پرانی بات ہے، 90s کی بات ہے، بے نظیر کے دور کی بات. اچھا اب وہ جو ساری پوائنٹس بنائے گئے تھے وزارت دفاع نے، اس طرح نیگوشیٹ جو اسٹریٹجی تھی پوری انہیں پتہ چل گئی. دیکھیے نا، میں ایک چھوٹا سا پلاٹ خریدنا چاہتا ہوں اور کسی کو بتا دیتا ہوں کہ مجھے اس کی بڑی سخت ضرورت ہے، اور یہ مجھے اگر 50 لاکھ روپے میں ملا، چھوٹا سا پلاٹ ہے، 50 میں لے لوں گا، مگر بہرحال میں کوشش کروں گا مجھے 35 لاکھ میں مل جائے، کیونکہ مارکیٹ پرائس اس کی جو ہے یہی 36-37 لاکھ ہے. کوشش کروں گا اگر وہ ضرورت مند ہوگا. سودا بازی تمام چیزوں میں اسی طرح ہوتی ہے. اب جب انہیں ساری انفارمیشن مل گئی کہ انہیں ضرورت کتنی شدید ہے اور یہ کیا اسٹریٹجی اختیار کریں گے اور کیا بات کریں گے، تو وہ تو پہلے سے مینٹلی تیار ہو گئے، سوچ لیا انہوں نے. اور مذاکرات ہوتے رہے، مذاکرات سرکاری سطح پہ ہوئے، رافیل کے نمائندے بھی شریک ہوئے، جہاز بنانے والے 2 کمپنیاں فیکٹ وہ مل کے کام کرتی. طیارے خرید لیے گئے. آخری وقت پہ کیا ہوا؟ ایک عجیب واقعہ ہوا. اس معاہدے میں یہ لکھا جانا تھا کہ کرپشن کی، اگر کرپشن ہوئی تو اس کی تحقیقات ہوئی،
مودی صاحب نے ذاتی طور پر مداخلت کر کے وہ کمیٹی سے کہا کہ اس چک کو نکال دیا جائے، اور وہ نکال دی۔ فرانس میں تحقیقات ہو رہی ہے، وہ تو ساری تفصیلات سامنے آنے والی ہیں۔ وہ جج صاحب جو ہیں ان کے حوالے کر دیا گیا، وہ ڈائریکٹوریٹ ہے عمل درآمد کا، ایک محکمہ ہے جس کو امپلیمنٹیشن ڈائریکٹوریٹ غالباً کہا جاتا ہے، ہاں؟ تو وہ نکال دی۔ مذاکراتی ٹیم اس سے متفق نہیں تھی، مگر وزیر اعظم نے کہا نکال دیں۔ وزیر اعظم کے پاس تو جواز ہو سکتا ہے، نواز شریف کے پاس کتنے جواز ہیں؟ نواز شریف صاحب نے صاحبزادی کو 100 ارب روپے کے پروجیکٹ کا انچارج بنایا تھا، آپ کو یاد ہے؟ جی مجھے یاد ہے اس کے۔ آپ کو یہ یاد ہے کہ اس میں کتنی درخواستیں وصول ہوئی تھیں؟ 1 ارب 70 کروڑ روپے، ہر 170 کروڑ روپے، یس میں دیکھتا پھر میں فگر دیکھتا ہوں، میرے پر لکھا ہوا موجود ہے۔ 100 روپے ہر درخواست کے دینے تھے جی۔ پھر اس پہ اپنا عدالت نے نوٹس لیا، احتجاج کیا، انہوں نے استعفیٰ دے دیا، مگر وہ 170 کروڑ روپے کہاں گئے؟ وہ تو ان کے پرسنل اکاؤنٹ میں تھے۔ یہ جو ٹکٹوں پہ پیسے لیتے ہیں، یہ کبھی اس کا آڈٹ ہوا ہے؟ الیکشن کمیشن نے کیا ہے؟ کس لیے؟ اور پیسے وہ دیکھا، کراچی کے تعلق رکھنے والے ایک اینکر کو اس کے ذریعے 5 کروڑ روپے نقد ایک اینکر کو بھیجے گئے تھے 2013 کے الیکشن میں، 5 کروڑ روپے نقد اس کے گھر جا کے دے کے آئے تھے۔ ان چیزوں کو کوئی دستاویزی ثبوت ہوتا ہے؟ جیسے وہ کل مریم وہ کہہ رہی تھی، مریم اورنگزیب دستاویزی ثبوت کوئی اسٹامپ دکھائیں جس پہ ایفیڈیوٹ کچھ دکھا دیں۔ وہ مودی صاحب نے کہا اب جناب اب ایک ہنگامہ برپا ہے، تو اب اس ہنگامے کا کیا علاج ہے سوائے اس کے کہ پاکستان کو دھمکیاں دی جائیں اور ضرورت پڑے تو تھوڑی سی چھیڑ چھاڑ کی جائے۔ پاکستان آرمی ریڈ الرٹ پہ ہے، فضائیہ بھی تیار ہیں ذہنی طور پہ، جنگ نہیں چاہتے، مگر یہ ہے کہ جنگ وہ کریں گے۔ شاستری نے 65 میں ٹھیک یہی الفاظ کہے تھے، اپنی مرضی کا محاذ کھولیں گے۔ وہ اپنی مرضی کا محاذ کھول کر لاہور کی سرحد پہ آ پہنچے، کسی کو یہاں گمان نہیں تھا لاہور میں حملہ ہوا تھا، مگر نتیجہ کیا نکلا؟ جب آپ مینٹلی تیار ہوں، 71 ایک بالکل مختلف صورتحال تھی۔ اچھا یہ بھی اس نے کہا وہاں تو 2 ڈویژن تو کل آرمی تھی، آبادی ناراض تھی، اقتدار منتقل نہیں کیا گیا تھا، انڈیا کو موقع مل گیا، اس میں تو بھٹو اور یحییٰ خان اور شیخ مجیب الرحمان شریک تھے سارے، اس میں امریکہ اور روس شریک تھے، عالمی سازش تھی، ایک مدہوش آدمی حکمران تھا۔ آج تو وہ پاکستان، اس پاکستان میں آئی صحیح نام کی کوئی چیز تھی، ایک بس برائے نام تھی، اس کے بعد بنی نہ آئی صحیح۔ جناب اکرم تھے جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وضو کے سلیپر ہمیشہ ان کی کرسی کے پاس رکھے رہتے تھے، اور ان سے ٹیک اوور کیا تھا جنرل اختر عبدالرحمان نے، جنہیں سپر اسٹریٹجسٹ کہا جاتا تھا، جنہوں نے وہ کہا جاتا ہے کہ دنیا بھر کے گوریلا لیڈر جو ہیں جہاں کہیں ہوں گے وہ جنرل اختر عبدالرحمان کی زندگی سے سبق سیکھ سکتے ہیں۔ ان کے بعد جنرل حمید گل نے ٹیک اوور کیا، جن کی کمٹمنٹ جو ہے وہ بیانڈ ڈاؤٹ سمجھی جاتی تھی۔ تو آج تو وہ صورتحال ہے، اس نے کہا بھی بپن راوت نے کہ یہ یا تو ایک محدود جنگ ہے یا یہ میسیج ہے، ہمیں بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہماری صلاحیت کیا ہے، جس کسی نے بتایا اس کا جائزہ لے رہے ہیں، مگر الزام بھی پاکستان پہ عائد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کوشش تو پاکستان پہ نہیں الزام عائد کریں گے اور کس پہ کریں گے؟ ایک قربانی کا بکرا ہی چاہیے ہوتا ہے، کبھی وحیلہ مذہب کبھی بنام وطن۔ تو اندر وہ سکھوں کی شورش ہے، کسانوں کی شورش ہے، ادھر اپنا کشمیر تو کسی طرح کنٹرول نہیں ہو سکتا، جو مرضی کر لیں۔ پریشر بلڈ کیے ہوئے ہے، چین تو اوپر چڑھا ہوا ہے، پریشر کیا بلڈ کر رہا ہے؟ چینی نے ان کے بہت سے علاقے میں قبضہ کر لیا ہے اور وہ جانتے ہیں کہ وہ اس سے نہیں لڑ سکتے۔ صرف اس نے یہ کہا کہ اب چین کی مدد سے بھی اگر جنگ پاکستان نے لڑنے کی کوشش کی، محدود جنگ وہ کہہ رہا ہے۔ دھمکیوں کا کیا ہے ہارون صاحب؟ جتنی مرضی بڑی دے دیں، اصل بات تو یہ ہے کہ آپ کا دشمن کو کبھی کمزور نہیں سمجھنا چاہیے، الرٹ رہنا چاہیے۔ لیکن ہارون صاحب ہماری امن کی خواہش کو بھی ہماری کمزوری نہیں سمجھنا چاہیے۔ بریک کی طرف چلتے ہیں، ایک بریک لے لیتے ہیں، جب بریک سے واپس آئیں گے تو ملک کی سیاست میں حمزہ شہباز علی ترین کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو کی امریکہ یاترا کے اوپر بھی تفصیل سے بات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक हारून साहब, अब ज़रा मुल्क की सियासत पे बात करते हैं। हारून साहब, करप्शन किस सतह पर होती है? शायद एक दो छोटे मोटे फिगर्स हमें पता थे, मगर आज जो फवाद चौधरी साहब ने बातें की हैं हारून साहब, वो तो बड़े खौफनाक फिगर्स करप्शन हैं। उससे कहीं ज़्यादा है जितने बयान किए जाते हैं, इससे भी ज़्यादा। देखिए, फवाद साहब कह रहे हैं वो इसके ज़िम्मेदार हैं, ज़ाहिर वो डिटेल भी बताएंगे। 5,000 अरब रुपए, ये कोई $33 बिलियन बनते हैं, 32-33 बिलियन डॉलर जो बेनामी अकाउंट्स में हैं। हाँ। कोई 35 अरब रुपए तो वसूल भी कर चुकी, अपना 33 अरब रुपए 33 अरब नैब। और ये इतने ही पैसे जो हैं वो जरदारी साहब, फरियाल तालपुर, बिलावल भुट्टो, कायम अली शाह, मुराद अली शाह, ये इन लोगों के बेनामी अकाउंट्स में हैं। तो वो कहते ये हैं कि जी सिंध टैक्स देता है, सिंध नहीं देता टैक्स। मुराद अली शाह कराची शहर में, मुराद अली शाह साउथ अफ्रीका है, कराची शहर से 1/3 पूरे मुल्क इनकम टैक्स का वसूल होता है। बाकी टैक्स कलेक्शन वहाँ ज़रूर होती है और उसमें कराची का हिस्सा बहुत ज़्यादा है, लेकिन पंजाब का हिस्सा है, पख्तूनख्वा का, बलूचिस्तान का, गिलगित बल्तिस्तान का, आज़ाद कश्मीर का, पंजाब का हिस्सा ज़ाहिर है ऑब्वियसली कराची के बराबर है या उससे ज़्यादा है। जो ज़्यादा माल तो यहाँ सब कुछ पहुँचता तो यहाँ है ना जी, जो वहाँ दरामद बरामद तो सब यहीं वहीं पे होती है। कराची शहर का कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा, 1% टैक्स भी नहीं दे सिंध देता, 1%। 10,500 अरब रुपए 13 साल में उनको मिले हैं, वो कहाँ गए, किस चीज़ पर खर्च हुए? वो कहते हैं आप हमसे हिसाब नहीं ले सकते। नहीं, हिसाब नहीं है। हिसाब क्यों नहीं ले? जमहूरियत और होती किस लिए है? हिसाब कौन नहीं हिसाब ले सकता? वहाँ के लोग हिसाब लें ना, वोट के खड़े, उन्हें सपोर्ट हासिल है जिसकी सब अंदर भी समझ सकते हैं। एक आम आदमी समझ सकता है कि किसकी प्रोटेक्शन में वो अभी तशरीफ़ ले जा रहे हैं ना, वो अमेरिका किस लिए जा रहे हैं? जिसके लिए उनकी वालिदा साहबा तशरीफ़ ले जाती थी, जिसके लिए जरदारी साहब गए थे और इतना अरसा रहे थे, वहाँ प्रॉपर्टी है उनकी, ठीक है। वो ये बताने के लिए कि हम हैं लायल। नवाज शरीफ साहब लंदन क्यों बार बार वज़ीर आज़म थे और जाते लंदन थे, जाके 100 के करीब दौरे किए थे और बेशतर लंदन के थे। जायदादें हैं वहाँ पे, फ्रांस में जायदादें। ये बिलावल मुझे यकीन है कि वहाँ भी जाएंगे, अगर फौरी नहीं जाएंगे तो कुछ दिन के बाद लंदन जाएंगे। और करप्शन तो मतलब कोई शुमार का तार ही नहीं, और माशरे की रग रग में फैल चुकी है। आज वज़ीर आज़म ने कहा ना कि वो ज़मीनें खाली कराई जाएँ। करप्शन के ख़िलाफ़ अब मुहिम दोबारा फिर शुरू हुई। अली तरीन से कहा गया है 30 दिन में अपने अकाउंट्स दें और इन्वेस्टमेंट्स की सारी डिटेल्स लेके लें, वरना आपकी सारी जायदाद जब्त होगी। मेरा ख्याल है अली तरीन तो इस पोजीशन में है, ज़्यादा इम्कान है कि वो तो अपनी दे देगा मनी ट्रेल। तो क्या हमजा शहबाज तो कारोबार है? हमजा शहबाज कहाँ से देगा? हमजा शहबाज से कहा गया आपके चपरासी, क्लर्क, मुलाजम, इनके जो 35 रुपये इनके अकाउंट्स में, इसकी तफसील बताएं। अब उनका जवाब तो बाप बेटे का किया कि हमें नहीं पता। 25 अरब का। हाँ जी, 25 अरब। वो 25 अरब रुपए चपरासी के अकाउंट में आ रहे हैं, इन्हें पता ही नहीं है। ये कोई बात काबिल है? मैं ये कहाँ से उसका हिसाब देंगे? अली तरीन उसका बाद बिजनेस करते हैं। अली तरीन के तो अभी उसकी टीम ने जीता ना, वो अपना क्या है तो वो ये APSL APSL। हाँ जी, तो वो उनके तो कारोबार है, वो विजिबल हैं। वो मेरे बारे में एक दफ़ा एक सियासी लीडर ने कोई बात की, जैसे ये ताना देते हैं, ये शर्जील मेमन मुझे बड़ा ताना दिया करता था। एक दफ़ा फिरदौस अशकवान साहब ने भी दिया था, जब इन पर तनकीद की जाती थी तो एक अखबार में, बहुत सीनियर अखबार में से फौत हो गया, उन्होंने उठ कर कहा इसके ज़राए आमदन मालूम है हारून रशीद के, ये कितनी तनख्वाह लेता है और इसकी और क्या सोर्सेज ऑफ इनकम है। आपके क्या ज़राए वो जो लीडर साहब थे उनका कोई ज़रिया आमदनी नहीं था। शर्जील मेमन के तफ्तीशी अफसर शर्जील मेमन की नहीं मैं बात कर रहा, और साहब थे। अच्छा, बात यह है कि वो करप्शन के ख़िलाफ़ मुहिम फिर शुरू हो गई है और अब नैब नहीं कर रही, FIA कर रही है। FIA को इन्वॉल्व किया हुआ, बिल्कुल ठीक है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए कि वो जाहिर है वो तो इसी पे उसने वोट लिए हैं, इमरान खान है, लेकिन ये है कि नारेबाजी नहीं करनी चाहिए, खामोशी से काम करना चाहिए। ठीक है, चलिए आपने कहा नारेबाजी नहीं करनी चाहिए, वोट भी इसी चीज़ के उनको मिलते हैं। वोट तो उन्होंने ये भी कहा था कि लोड शेडिंग नहीं होगी हारून साहब।
उसके ऊपर भी मिले कि अवाम तंग नहीं, लोड शेडिंग पिछले दिनों में हम बहुत बहस कर चुके हैं, सारी चीज़ें क्लियर हैं। देखिए अब हम्माद ने ये कहा कहाँ कहाँ नालायकी हुई है, किस किस ने की है, पिछली हुकूमतों ने की, इन्होंने जो कुछ किया वो सब हम वाज़ेह कर चुके हैं। ठीक है, वो चीज़ों को बहुत नहीं दोहराना चाहिए। अब हम्माद ने कहा है, हम्माद साहब ने, कि 80% तक कैपेसिटी के मुताबिक टर्मिनल काम कर रहे हैं, पानी भी कुछ बढ़ गया है और जो है कमी रह गई है, यानी 6,000 मेगावाट की थी, अब कोई 3500 से 4,000 की रह गई है और मंडे तक वो भी ख़त्म हो जाएगी। मुकम्मल ख़त्म तो नहीं होगी, इसलिए कि सारा सिस्टम ही फाल्टी है, उसके हम बता चुके हैं। बिजली चोरी होती है, तरसीली निज़ाम ठीक नहीं है, आप फर्नेस ऑयल से महंगी बिजली बनाते हैं, वो सारी आप ख़रीद नहीं सकते। तो पुरानी हुकूमतों के मुआहदे हैं, बहरहाल उसमें सूरत हाल अब बेहतर हो जाएगी। यानी ये सूरत हाल नहीं रहेगी कि शहरों में 8-8 घंटे की या कहीं 4 घंटे की या 3 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। ठीक है, ये हेस्कोल का क्या मामला है? हेस्कोल का मामला ये है कि ये कंपनी एक ऐसे आदमी ने बनाई जिसका जो 45 साल से, मुमताज़ हसन शायद नाम है, 45 साल से बिजनेस है। 2008 में से लेके 2010 से 2018 तक इसकी शरह तरक्की थी 52%। 500 इनके अपने पेट्रोल पंप थे और ये PSO के बाद सबसे बड़ी कंपनी थी और इसके शेयर की प्राइस 2018 में थी 300 रुपये, अब कितनी है? 11 रुपये 23 पैसे। वो कोरोना की वजह से हुआ, बद इंतज़ामी की वजह से, जिस वजह से हुआ, 45 लाख रुपए बैंकों के देने हैं इन्होंने, हैं? एक तो ये जो कोरोना वगैरह की वजह से उस वक्त कीमतें गिर गई थी, आपको याद है, हम चीखते रहे। ये ताबश गौर साहब और वो दूसरे कौन थे कि भाई परचेज करें, लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट्स करें, गैस सस्ती है, पेट्रोल सस्ता है, इतना सस्ता फिर कभी नहीं होगा। जाहिर है एक बीमारी है, उसका इलाज दरियाफ्त हो जाएगा। उसकी वजह से हुआ, बद इंतज़ामी भी होगी, तहकीकात भी होनी चाहिए। लेकिन अब ये देखना चाहिए कि ऑयल कंपनी उस वक्त तो अरबों खरबों रुपये बना रही थी, ये देखें ना, ये बढ़ते बढ़ते इनके एसेट्स जो हैं वो कई सौ गुना बढ़ गए। अब तो इनके शेयर्स की मार्केट में खरीदो फरोख्त ही बंद है। जो 300 रुपये का जिसने शेयर खरीदा था अब उसको 11 रुपये मिल रहे हैं, तो कितने % हुआ जी? नहीं 93-4% तो उसका गया ना तकरीबन, इससे ज़्यादा गया, 96-7% गया। अच्छा, इस पे कवानीन में तब्दीलियों की ज़रूरत है। जिस तरह कीमतें फ़िक्स की जाती हैं, जिस तरह अचानक एक दिन कीमत बढ़ जाती है और अचानक एक दिन गिर जाती है, और ये वायरस जब फैला तो उस वक्त तो बहुत ज़्यादा हुआ। इस पे हुकूमत को गौर करना चाहिए। देखो पैसा किसका डूबा? बैंकों के 45 अरब खातादारों के डूब गए ना, और हज़ारों आदमियों की इन्वेस्टमेंट थी जिन्होंने शेयर खरीदे, वो भी गई, उनके डूब गए। तो इसका जायज़ा लेना चाहिए। ठीक है, लॉन्ग टर्म प्लानिंग। ठीक है, चलिए एक ब्रेक की तरफ चलते हैं। ब्रेक से वापस आएंगे तो कराची के मसाइल का हल तलाश करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहेंगे। हारून साहब, कराची के मसाइल बेशबहा हैं और हुकूक की जंग हर शख्स वहाँ पे लड़ रहा है, लेकिन जो MQM जंग लड़ रही है वो कहती है कि पाकिस्तान हमने तुम्हें दिया मगर तुमने इधर हम उधर तुम का नारा लगा के पाकिस्तान को तकसीम किया, हुकूक नहीं लोगों का बहुत कंट्रीब्यूशन है, मगर ये MQM ने, ये लोग नहीं थे। इनमें से किसी एक का नाम बता दें जिनके वालिद गिरामी, दादा जान मोहतरम, परदादा जान मोहतरम तहरीक पाकिस्तान के लीडर थे। हमने क्या दिया? UPC पिघला। ये फजूल बहस है परले दर्जे की कि जी इसमें कोई शुबा ही नहीं है कि UPC पे लोगों का बड़ा कंट्रीब्यूशन है, मगर ये लोग नहीं थे, ये यहाँ पैदा हुए हैं और इन्होंने इस मुल्क में जो खराबियाँ पैदा की, अब उसके जिक्र शुरू होगा तो बड़ी लंबी बहस के बेजान मोहरे थे, जो वो चाहता था ये करते थे। इन्होंने हमें पाकिस्तान नहीं, कायद आज़म ने हमें दिया पाकिस्तान, और अल्लामा इकबाल ने दिया, और उन सब अलीगढ़ के नौजवानों ने दिया। UPCP का बड़ा रोल है, पाकिस्तान की तामीर में इन लोगों का बड़ा रोल है, जो लखनऊ से, हैदराबाद से, दिल्ली से, उसके गर्दनवाज से, गुजरात के बिजनेसमैन का बड़ा रोल है। हर एक का रोल, उसका एतराफ़ करना चाहिए। पाकिस्तान की तामीर में इनका हिस्सा है। MQM उसको क्रेडिट नहीं दिया जा सकता। MQM ने तकरीब की है।
دیکھیے کراچی جو ہے وہ یتیم و یسیر ہے, اسے کوئی اون نہیں کرتا. پیپلز پارٹی کو اس سے قد ہے, اس لیے کہ اسے ووٹ ملتے ہی نہیں, وہاں سے چند سیٹیں وہ بمشکل کہیں نکال پاتے ہیں. بلاول بھٹو ہار گئے ایک عام پی ٹی آئی کے ورکر سے, ایک عام ورکر سے بلاول بھٹو صاحب ہار گئے اپنی پکی سیٹ پہ. تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ 1% سے کم ٹیکس دیتا ہے دیہی سندھ, 12 ملازمتیں اس میں حصہ ملتا ہے, ان سے ملائے نا اپنا. مصطفیٰ کمال صاحب سے رابطے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہارون صاحب, جیسے ان سے رابطہ ہوتا ہے پھر بات کرتے ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ ہے نعیم الرحمان صاحب معذرت کے ساتھ. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جماعت اسلامی کے رہنما ہیں اور کراچی سے جماعت اسلامی کے صدر ہیں. ہمارے ساتھ نعیم الرحمان صاحب موجود ہے. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر کراچی کے مسائل پہ ہم بات کر رہے ہیں, ان مسائل کے حل کی طرف بھی جائیں گے. ہارون رشید صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. دیکھیے نعیم الرحمان صاحب, سوال یہ ہے, مسائل تو بالکل اجاگر ہو گئے, کوڑا ہے, پانی میں ایک قطرے کا اضافہ نہیں ہوا, ٹرانسپورٹ کی حالت خراب ہے, سڑکیں نہیں بن رہی ہیں, بجٹ ایلوکیٹ ہی نہیں ہوتا, بلدیاتی اداروں کے اختیارات ہی نہیں دیے جاتے. اس کا حل کیا ہے؟ کیا اسی طرح یتیم شہری نوجوانوں کو ملازمتیں ملتی؟ حل کیا ہے اس کا؟ بہت شکریہ ہارون رشید صاحب. دیکھیں حل ہے اونرشپ. بات یہ ہے کہ وفاقی حکومت ہے نا, 14 قومی اسمبلی کی سیٹیں یہاں سے. نعیم صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی میری آواز آ رہی ہے. آواز بات کر رہے ہیں جی سر پلیز بات جاری رکھیے. جی میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ جب 14 قومی اسمبلی کی سیٹیں جو ہیں وہ کے پاس ہیں وفاقی حکومت کی, یعنی پی ٹی آئی کے پاس, اور 4 کراچی کی سیٹیں ایم کیو ایم کے پاس ہیں, تو یہ 18-21 میں سے ہو گئیں جو وفاقی حکومت کے پاس ہیں. تو پھر مردم شماری میں ہماری گنتی پوری کیوں نہیں کی انہوں نے, اور جعلی مردم شماری کو صحیح کو قرار دے دیا. پھر جو کوٹا سسٹم اتنا بڑا نزا بنا رہا ہے, وہ وفاقی حکومت نے, عمران خان اور ایم کیو ایم نے مل کر غیر معینہ مدت کے لیے اس میں اضافہ کر دیا غیر آئینی طریقے سے. اسی طرح کے الیکٹرک کا جو افریت ہے وہ بھی وفاقی سبجیکٹ ہے. اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ 900 ارب روپے کے پی ایس ڈی پی جو ہوتا ہے, جو ڈیولپمنٹ پروگرام ہوتا ہے پورا, اس میں سے صرف 18 ارب روپے پچھلے سال بھی رکھے گئے تھے, 5-6 ارب روپے بھی خرچ کی, اور پھر اب 900 ارب میں سے, پہلے 650 میں سے 18 تھے, اب 900 ارب روپے میں سے 18 کراچی کے لیے. کوئی تناسب ہوتا ہے؟ کوئی یہاں سے ریونیو جنریٹ ہوتا ہے بھائی 67%, انکم ٹیکس 2600 ارب روپے کا ہم نے دیا ہے, 41% ہے پورے پاکستان کا, اور آپ کراچی کے ساتھ, یہ تو آنرشپ نہیں ہے. پھر پیپلز پارٹی ہے, پیپلز پارٹی تعصب کی بنیاد پر صوبہ چلاتی ہے. کراچی کو اگر ذرا سا کچھ کہتے ہیں تو تکلیف ہوتی ہے, لیکن کراچی کو صوبے کا حصہ دینے کے لیے نہیں ہے, لینے کے لیے سمجھتی ہے. تو جب تک یہ پارٹیاں اونرشپ نہیں کریں گی اور اسی طرح سے یہ سب حکومتوں میں شامل رہتے ہیں, کرتے کچھ نہیں ہیں, تو کراچی کے لوگوں کو ہی یہ سوچنا پڑے گا کہ کراچی کی لیڈرشپ کن لوگوں کے حوالے کر رہے ہیں یہ, اور نئے نئے نعرے لگاتے رہتے ہیں, لیکن پچھلے 25-30-40 سال سے یہ لوگ برسر اقتدار ہیں. آپ مجھے بتائیے کہ آخری منصوبہ نعمت اللہ خان نے کہ 3 کا مکمل کیا 100 ملین گیلن کا, 16 سال میں اس میں اضافہ نہیں ہو سکا ایک قطرہ پانی کا, 16 سال. نعیم الرحمان صاحب گزارے یہ مسائل ہمیں معلوم ہیں, لیڈرشپ تو آپ اس کو اجاگر بھی کرتے رہتے, آپ نے کوشش بھی کی, اور نعمت اللہ خان کا دور کو سنہری دور کہا جاتا ہے, انہوں نے حل کرنے کی کوشش کی اور بے مثال کارکردگی کا مظاہرہ کیا. بات یہ ہے کہ جب تک لیڈرشپ تو بدلے گی تب بدلے گی, اس وقت تک کے لیے یہ نہیں ہو سکتا کہ ساری پارٹیاں کراچی کی اکٹھی بیٹھیں اور اس کے لیے اصرار کریں اور دباؤ ڈالیں. اگر الگ الگ آپ کوشش کریں گے تو اس کا کیا نتیجہ؟ اب تک تو کوئی نہیں نکلا. نہیں, آپ مجھے بتائیں نا کراچی کی پارٹی کون سی ہے؟ کراچی کی پارٹی وہی کہلائے گی نا جس نے کراچی کا مینڈیٹ لیا ہے. تو جو مینڈیٹ لے رہا ہے وہ تو یہ سلوک کر رہا ہے, اب ان کے ساتھ بیٹھ کر ہمیں اور کیا ملے گا؟ آپ مجھے بتائیں نا. اسی طرح سے جو ہے مطلب آپ یہ مجھے بتائیے کہ جب تک, اچھا کراچی کو ہونا چاہیے میگا سٹی, 3 کروڑ سے زائد آبادی کا یہ شہر ہے. میگا سٹی کی انٹرنیشنل لیول کے اوپر گلوبلی کچھ خصوصیات ہوتی ہیں. اب پیپلز پارٹی جو بلدیاتی ایکٹ لاتی ہے اس کے تحت وہ سارے اختیارات قبضہ کر لیتی ہے. ہونا یہ چاہیے کہ مرکز میں وفاق میں آئینی کور ملنا چاہیے بلدیاتی اداروں کو. اس کو صرف اتنا کور تو ملا ہوا ہے کہ صوبے جو ہے وہ اس کو ایڈمنسٹریٹو اور کوئی اختیارات دیں, لیکن آئینی کور نہیں ہے. ایک چیئر آف گورنمنٹ نہیں ہے, یہ چیئر آف گورنمنٹ ڈکلیئر ہونا چاہیے آئین میں. ٹھیک ہے, بالکل صحیح بات آپ کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ نعیم الرحمان صاحب. ہمارے پاس وقت کچھ زیادہ رہ گیا, انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر پھر بات کریں گے. انو صاحب, جو نعیم الرحمان صاحب بات کر رہے تھے, مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی ملانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ہمارا رابطہ ہو. یہ باتیں تو سب کرتے ہیں, مسائل تو سب کو پتہ ہے کہ کیا ہوگا, لیکن سوال یہ ہارون صاحب کہ کوئی بھی جماعت کراچی کو اپنا اگر سمجھے تو کسی دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہو, کوئی بھی ایک ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے.
نہیں وہ تو دیکھیے نا اسٹرگل ہی سے نتیجہ نکلتا ہے نا, وہ بغیر کوشش کے تو خود بخود تو کوئی چیز نہیں ہو جاتی. دیکھیے مسائل آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, ٹھیک آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, یہ بتاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ لسانی تعصب کی بنیاد پر کر رہی ہے, اس کو میڈیا بھی اجاگر کرتا رہتا ہے. سوال یہ کہ حل کیا ہے؟ کراچی کے شہری یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے گھروں پہ سیاہ جھنڈے ہی لہرا دیں. سوڈان کے لوگوں نے اپنے ایک ملٹری ڈکٹیٹر کو اس طرح بھگا دیا تھا کہ 3 دن گھروں سے باہر نہیں نکلے تھے, اور اس کے جنرلوں کو کہنا پڑا کہ حضور تشریف لے جائیں, تو لوگ تو گھروں سے باہر ہی نہیں نکل رہے. وہ تو احتجاج کا ہمیشہ ایک شائستہ طریقہ ہوتا ہے, وہ ان کو دیکھیں. اپنا مصطفیٰ کمال صاحب کو ان سے کہیں رابطہ کریں, کوشش کر رہے ہیں. ہارون صاحب آخری 2 منٹ بھی ابھی رہ گئے ہیں, بس وقت بھی ختم ہونے والا ہے. ان کے ساتھ رابطہ اس طرح سے نہیں ہو سکا مصطفیٰ کمال صاحب سے, لیکن کوشش کرتے ہیں ان سے ہماری بات ہو جائے, چاہے 1 منٹ کے لیے مختصر بات سے, مگر اچھا دیکھیں چلیے کل اگر نہیں رابطہ نہیں ہو سکتا تو کل رابطہ کریں گے. ٹھیک ہے. لیکن ہارون صاحب ابھی جس طرح سے کچرا کنڈیوں کا مسئلہ ہے, جس طرح سے نالوں کے ابلنے کا مسئلہ ہے, آج مراد علی شاہ صاحب کی بات, وہ کہتے ہیں کراچی کے اندر 1 بوند برستی ہے, پورا وفاق, پورا پاکستان, پورا میڈیا کہتا ہے کہ جس سمندر بہ گیا ہے. اس پہ کیا دماغ سازی کریں, یہ سب مسئلے آئیڈینٹیفائی ہو چکے. 1 بوند برستی ہے, اس کا حل کس نے کرنا ہے؟ صوبائی حکومت نے کرنا ہے نا بھائی. نالے صاف نہیں کرتے اگر تو یہی ہوگا نا, اس کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ ہارون صاحب. میرے تمام دیکھنے والوں کو شکریہ, مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.